बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बिंदात पर अल्लाह नामा के असकबाज मेहरबान और ज़बर रहम कनो की। सूरत नजम मक्का नाज़िल बिता वये 62 आयता। अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा बयान कन के अकबरे वाजा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का तहा सूरत नजम वंत ओशी वान के तहा सजदे को गुड़ाइये गोमा दुरुस्ता सजदा को बीद एक पीरी मर दिया क्या ये एक चंग के हाक जुर तो पेशानी की सरा रेत और गोश्ते मना हमें बसेंट रावी गुशित रंदा ए शख्स कुफ्र हालता मुर्द। सही बुखारी किताब सुजूद कुरान बाब मा जा फी सुजूद कुरान व सुन्नतिहा। वही मरदुम उमैया बिन खलफत के मक्का सरदारिया। सही बुखारी किताब तफसीर बाब फस्जुदुल्लाह व अबुदू। यक रिवायती तहाकेद के मुसलमान और मुशरिका और जिन व इंसान दुरुस्ता सजदा को किताब सुजूद बाब मा जा फी सुजूद मुस्लिमीन। ज़ैद इब्न साबित बयान कंत के मन अल्लाह नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दीमा सूरत नजम वंत वाजहा सजदा नकोत। सही बुखारी किताब सुजूद बाब मन क़रा सजदता वलम यस्जुद। चाहिए हदीस जानक बित के सजदा तिलावत जुआंतरंत छत्तरंत बल फर्ज नहीं। वन नजमी इज़ा हवा सोगिंदंत इस्तारे वहदी के बिकपीत। इमाम शाबी बयान कंत के अल्लाह ताला वती हर्च महलूक के सोगिंदा के बुलूटी वाह बल पा महलूका रवा नहीं के बेद अल्लाह दिगरी सोगिंदा वर्त। तफसीर इब्न कसीर। मा ضل साहिबुकुम वमा गवा कि शुमे हमराह नगार बितग और ना बीराह बितग। ضال हमा गुमराह गुशंत के आचा हक्का दीरंत चवती नजांती और कम इल्मी सबबा। और गवा हमा गुमराह गुशंत के हक्का जांत बल जानगा चप्पा जानगा चिरंद चौथी ज़द्दा और दुनियाई नपय हातरा आया नज़ीरी। तफसीर इब्न कसीर। वमा यंतिकु अनिल हवा और हबर नकन चवती वाहिश्ता। इन हुआ इल्ला वह्युन यूहा ये कुरान एक वही के पाइया देम दियक बितग। बिज़ा मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दीनी कारो रहबंदानी तहा बेद वहिया चौवती नेमगा हिच हबर नका। अब्दुल्लाह इब्न आमर रज़ियल्लाहु अन्हु गुशित हरची के मंच वाजहा इश्कुत आने बिश्ता कुत ताकि ये दिला याद बिकना गुड़ा कुरैश मर्दुमा मन मनह कुत आया गुश तो हरची के इश्क ने चवाजहा अय्या निबिश्ता कने ओ आ इंसाने बरे बरे जहरा का पीत ओ हबर कंद गुड़ा मन हमें हबर वाजह देमा ईर को वाजा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बयान कुत के निबिश्ता बिका सोगिंदित मन हम जाते के मनी सा हम ये दस्तायत के चम्मनी जुबाना हिच हबरे दरनियत बेद हक्का बिज़ा दीनी हुक्मानी तहा। सुनन अबू दाऊद किताब इल्म बाब फी किताबत इल्म। मुस्नद अहमद हदीस नंबर 68 से पुर 2 बितहक़ीक़ अहमद शाकिर औशीश सनद सही है। ये हदीस तहा हमा मुनकरीन हदीसानी रद्द हस्ते कि आ गुशंत वाजह ज़मानगा ये जिंदा हदीस नबिश्ता लिखक नबतग वाजह चाहिए मनह को तग। अल्लमहु शदीदुल कुवा तालीम दात अय्या सकें जोर हुदाबुंदा। ज़ू मिर्रतिन फस्तवा और मजने जोरावरिया पदा तिचका तिचक ऊश्तात। वहुवा बिल उफ़ुक़िल अअला ओ आसमान बुरस्तरे कुंडायत। बिज़ा जिब्रील अलैहिस्सलाम आसमान कुंडा होती असली शक्ल सूरता उश्तात। थुम्म दना फतदल्ला पदा नज़दीक बीत ओ ईर कप्त। बिज़ा पदा पर जमीन न ईर कप्त वाजा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नज़दीका आतक। फकान क़ाब क़ौसैन औ अदना पदा पश्त कप दीरिया कदे 2 तीर कमाना या चमदो कमतर। बिज़ा वहदे के जिब्रील अलैहिस्सलाम पर वही सरकनगा अल्लाह पैगंबर ग्वारा आतक गुड़ा गो अय्या हंचू नज़दीक बीत के अय्ये गो वाजह दरमियाना 2 तीर कमाने दीरी हस्तत या अंगता कमतर मुराद हमशिद के सक नज़दीक बीत। तफसीर इब्न कसीर। फ़अौहा इला अब्दिही मा औहा
पदा ये वही को तो वती बंदा है नेमगा हर्ची क्या ये देम दात मा कज़बल फुआदु मा रआ द्रोग नबस्त दिला हर्ची क्या ये दीत चमार आया मुराद छिए ए बाबता इख्तिलाफ हस्त लाहती गुशित मुराद जिब्रील अलैहिस्सलाम और लाहती गुशित के मुराद अल्लाह पाक आया मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह पाक के दीदार बितक या ना इसी बाबता इख्तिलाफ हस्त बीबी आयशा रज़ियल्लाहु अन्हा अम्मा जान गुशित के वाजहा अल्लाह दीदार न बितक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बिज़मा आगाहिया सहीह बुखारी किताब तफसीर सूरत नजम बल्कि इब्न अब्बास दिगलाते सहाबा ताबईन रिवायतें कि वाजहा दुनिया तहा अल्लाह दीदार शरफ रस्तग सही मुस्लिम तहा कहते इब्न अब्बास बयान कंत कि वाजहा अल्लाह वाब तहा दोबारा दितग किताबुल ईमान बाब फ़ी क़ौलिही तआला फ़कान क़ाब क़ौसैन औ अदना उचा अब्दुल्लाह इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु अन्हुमा ए रिवायता हूँ बसनद सही साबितें कि आगुशित वाजहा शप मेराजा हूँ अल्लाह दीदार बितग ओ आ दलील हमें आयत ज़ीरित ज़ादुल मुआद इब्न अल क़य्यिम अल्लामा शंक़ीती साहिब अल अद्वा अल बयान गुशित के सही हमशिंद के वाजहा शप मेराजा आगाहिया अल्लाह दीदार न बिता बले वाबतहा वाजहा अल्लाह दीदार बितग अद्वा अल बयान सूरत अल इसरा उचा आयत पुश्त देमा हूँ हमें जानकबित के दम मुराद जिब्रील इंत ना के अल्लाह और सही हमशिंद के अल्लामा शंक़ीती बयान को तग वल्लाहु आलम बिस्सवाब अफतुमारूनहु अला मा यरा आया शुमा को आया जेड़ा करत पर हमें चीज़ा कि आया गिंदित वलक़द रआहु नज़लतन उख़रा बेशक आया दित आया दोमीर का पगा इंद सिदरतिल मुंतहा गुड्डी कोनरे ग्वरा सिदरा कोनरे द्रचका गुशंत रिवायतानी तहा केत इस शशमी आसमान आइंत उच्छेदा उदेम मलाइकता हूँ रवगे इजाजत नीस्त च हमें जागहा मलाइका अल्लाह हुक्म जीरंत हमें हदीसा केत वहदी के वाजा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम शपे मेराजा शोत गुड़ सिदरतल मुंतहा ग्वरा अल्लाह पैगम्बरा से अहकाम दियक बित यक्के पंचे फ़र्ज नमाज दोमी सूरत अल बकरा आखिरी आयत सेमी और बख्शिश हमा मर्दमानी गुनाह है कि गो अल्लाह है चोड़े शरीदार जोड़ मकंत सही मुस्लिम किताबुल ईमान बाब ज़कर सिदरतुल मुंतहा मुस्नद अहमद बितहक़ीक़ अहमद शाकिर हदीस नंबर 4011 3665 बिज़ा हमा मर्दम के गो अल्लाह हिच शरीदार जोड़ नकंत और हिच शिरक नकंत आ यकबरे अल्लमा बहिश्ता रोत और ये हमीशगी जागा बहिश्ते बले लहतेना अल्लाह यकबरी सज़ा दंत निब बख्शितो लहतेना बेद सज़ा हंचू बख्शितो बहिश्ता बार्त इंदहा जन्नतुल मअवा हम ये गोराइंत बहिश्त निंदगो आराम है इज़ यग़शा सिदरत मा यग़शा वहदे के पूशगाहत कुनरा हरची के पूशगाहत लाहती गुशित अल्लाह नूरा पूशत पूशतगत और लाहती गुशित मलाइकता मान पूशतगत वल्लाहु आलम मा ज़ाग़ल बसर व मा तग़ा अगल नवार्त चम्मा और ना पिर गोस्त लक़द रआ मिन आयाति रब्बिहिल कुबरा बेशक आये दित चवती परवरदिगार मज़ने निशानियाँ चूँकि बहिश्त तो दूज़ा हुई दिगे अफ़रअय्तुमुल लात वल उज़्ज़ा आया शुमा दित्तंत लात व उज़्ज़ा व मनात अत्थालिथतल उख़रा और मनात सेमी और गुड्डी इससे बुतानी नामत के मक्का मर्दमा ईशानी इबादत कुत अवली लात लाहते नज़िका च लफ्ज़ अल्लाह ज़ीरक बितग और लाहते नज़िका एच लाता यलीतु ज़ीरक बितग उशी माना गर्दन ताब दिया गो चकर रेना गेंत बिजा ये इबादत कनू का वती गर्दन हमें ये नेमगा चकर रेतंत और ये तवाफ कुत चमदा हमें नाम पर बंदक बीत अंचो गुशंत के एक नेकी बंदा ही बितग वहदे के मोर्त गुड़ काफरा हमशी नाम बुत जोड़ कुत वही बंदगी कुत ये ताइफ है बनु थकीफ कबीला मस्तरें बुता दोमी उज़्ज़ा लाहती गुशित च अल्लाह अजीज़ नामा ज़ीरक बितग वो ये मुअन्नस से गयाएं लाहती गुशित के ए गतफान जागह एक द्रच कियात क्या ये बंदगी कनक बित और लाहती गुशित ये सक्के स्पेते सिंगे बितग ये कुरैश है और बनु कनाना खासे माबूद बितग सेमी मनात
منا يمني مصدرنت إشي معنا هون ريچگين إشي نزدیکی و قرب حاصل کرنے کے واسطہ مشرکہ حمدہ جناور ہلار کت ای مکہ و مدینہ میان آیت ای بنو خزاعہ قبیلہ خاصم بتا و اوس و خزرج قبیلہ مردمہ ہوں ہمشی عبادت کتگ تفسیر ابن کثیر بزا اگا اشاں ہوں اللہ جوڑ کتگین انی پیمے نشانی ہست گڑ آیا پیش بدارت و نی آئینی بندگیہ بکنت و اگا نیستش و حقیقت ہمشنت گوڑا پا کجام بنیادش ما اشانی بندگیہ کنت أَلَكُمُ الذَّكَرُ وَلَهُ الْأُنثَى آیا پا شمایند مردین زہگ مردین چک و پا ہمیاند جنین چک جنین زہگ تِلْكَ إِذًا قِسْمَةٌ ضِیزَى گوڑا اے ناانصافیں و بے تامیں باہر کنگی ان ہی الا اسماء سمیتموها انتم وآباؤكم ما انزل الله بها من سلطان ان يتبعون الا الظن وما تهوى الانفس وَلَقَدْ جَاءَهُم مِّن رَّبِّهِمُ الْهُدَى نہند ای بلے چیزیں نام کہ شما آئینہ بستگند و شما پیتو پیرکاں کہ دیم ندا تک اللہ پائیہ ہچ پہ میں دلیلے آئیو کا گمان رندہ کپوکن تو ہرچی کے آنی دل بلوٹت و آت کو سر بیت آنی گورا رہشونی چا آنی پرورتگار نیمگا ام للانسان ما تمنا آیا رسید انسان ہرچی کے و آئیے دلا کھیت فَلِلَّهِ الْآخِرَةُ وَالْأُولَى نی اللہ گنت آ جہان و ای جہان وَكَم مِّن مَلَكٍ فِي السَّمَاوَاتِ لَا تُغْنِي شَفَاعَتُهُمْ شَيْئًا إِلَّا مِن بَعْدِ أَن يَأْذَنَ اللَّهُ لِمَن يَشَاءُ وَيَرْضَى و بعض فرشتہ ہی ما آسمان ہست کہ آنی سفارش ہچ کار ندند بلے ہما وعدہ کہ اللہ اجازت بدند پا ہر کسا کے بلوٹت اور راضی بھی بیت بزن وحدے کے ملائکہ کہ اللہ شرف مندیں اور نزدیکتریں بندہ ہند و آہوں بید اللہ اجازتہ سفارش کت نکنند گوڑا ای بوت چون سفارش کت کنند و دومی حبر ہمشند کے پا مشرکہ و سفارش کرنے کے ہچ سوال جوڑ نبی ان الذين لا يؤمنون بالآخرة ليسمون الملائكة تسمية الأنثى بیشک آیا کہ آخرت سرا یقین نیست علمہ فرشتگاں جنینی نام پر کنا وما لهم به من علم ان يتبعون الا الظن وان الظن لا يغني من الحق شيئا و آیا ای بابتا ہچ ذات نیست آئیو کا گمان رندگیریا کنند و بیشک گمان حق جاگا ہچ کار ندند فَأَعْرِضْ عَمَّن تَوَلَّى عَن ذِكْرِنَا وَلَمْ يُرِدْ إِلَّا الْحَيَاةَ الدُّنْيَا دیما تاب بدے چھ ہمیہ کے آوت دیما تاب دن چمے سوج پنتا و نلوٹت بید دنیا زندگیہ ذَلِكَ مَبْلَغُهُم من العلم إن ربك هو أعلم بمن ضل عن سبيله وهو أعلم بمن اهتدى تاکہ حمد سربت اشانی ذات و فہم بے شک تی پرورتگار زبر ذات ہمیہ کے گار بتک چاہیے راہا و ذات ہمیہ کے پر راہائنت بزا کافران علم و ذات چا دنیا سر نگوزی دنیا ہنران علم و ذات اش ہست بلے آخرت بابتا آئینی علم و ذات نبی کے برابر ہیں چونکہ دیکھے جاگہی اللہ کافرانی بابتا فرمان کند یعلمون ظاہرا من الحیات الدنیا وهم عن الآخرت هم غافلون کیا دنیا الہتی ظاہری چیز زانند
وچا آخرتا پک بی سودا گیشتر مسلمان نحال ہم مروچا ہمشیں اللہ مسلمانا دین نیمگا و آخرت نیمگا دلگوش بیگے توفیق بدنت آمین وَلِلَّهِ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ لِيَجْزِيَ الَّذِينَ أَسَاءُوا بِمَا عَمِلُوا وَيَجْزِيَ الَّذِينَ أَحْسَنُوا بِالْحُسْنَى واللہ گنت ہرچی کے آسمان نتہا و زمین نتہا ہست تاکہ بدا مزہ بدنت ہمائنی بدیں کارانی و مز بدنت نیکوکارانا پجوانی الذين يجتنبون كبائر الإثم والفواحش إلا اللمم إن ربك واسع المغفرة هو أعلم بكم إذ أنشأكم من الأرض وإذ أنتم أجنة في بطون أمهاتكم فلا تزكوا أنفسكم هو أعلم بمن اتقى ہمایا کہ وتش دیر داش چمزنے گناہ و چ بے غیرتیں و بے حیائیں کاراں ہاں کسانے گناہ ابیدنت بے شک تے پرورتگار سکانی سکیں بخشو کے آ شمارا جوان ذات وحدے کے شمارا پیدا کے کت چ زمینہ وحدے کے شما چیر تت وتی ماتا نی لاپے تہا نی وطا وط مگل آیت آ وط زبر ذات ہمایا کے پرہیزگار بتگ لمم لغوی معنی کم بیگو کسان بیگیں مراد کسانے گناہنت کے انسان چیشاں و تا دیر داشت نکنت ایچا نیکی عملانی کنگا حلاس بند و کبیرہ گناہ بید توبہ کنگا بغیر توبہ کنگا معاف نبی کبیرہ گناہ ہمیہ گشک بید کہ آئیے کنو کے واسطہ سکے و ترندیں بھی قرآن و حدیث تحت کگ چونکہ اگا یکی چو بکنت گڑا دوزہ سوچک بھی یا اللہ چاہیے نارزہ بھی و ایسرا لانت کنت و ہمیں پیم افرأیت الذی تولا آیا نی تو دیت ہما کے دے میں تاب دات وَأَعْطَى قَلِيلًا وَأَكْدَى و سک کم مکدات و دست داشت بزا اللہ راہا خرچ کرنے کے بارگاہ بہلی کنت اللہ دیما بیان کنت کہ زانا اشی گورا علم غیب ہست کہ اگا آ خرچ بکنت گوڑا آئیے دراہم مال کٹا و آوار بھی اے استفہام انکار واسطائیں بزا چوشیں حبر نیست بلکہ اسی سبب ایمان کمزوری و دنیا گیش محبت و دوستی انت اکدا ہما مردمہ گشک بیت کیا کار یا بندات کنت و یہ تمام نہ کنت پورا ہی نہ کن اسی یک دروری مثال ابن عباس و اکرمہ ہمیں بیان کتا کہ قوم ہست اچاتے بنگی جا کنند اور ہمیں میانے ایک مزنے سنگے گندند کہ ہما آئینی کار حلاس کنگے سبب جوڑ بیت گوڑا گوشند اکدینا و یترکون العمل کہ ما اشیاء کو تنکنے و کارا ویل کنند تفسیر ابن كثير أعنده علم الغيب فهو يرى زانا أيق ورا چيرين ذات هست كنيا گندگاينت أم لم ينبأ بما في صحف موسى زانا یہ گشک نبی تک چیزی کے موسیٰ صحیفیانی تہا ہست وَإِبْرَاهِيمَ الَّذِي وَفَّى و ابراہیم ہے کہ تمام کتوتی قول أَلَّا تَزِرُ وَازِرَةٌ وِزْرَ أُخْرَى کہ چست نکنت بار چست کنوک دگر بارا مراد قیامت زندگی انت وَأَنَّ لَيْسَ لِلْإِنسَانِ إِلَّا مَا سَعَى و نیس پا انسانا بل ہرچی کیا یہ جہد کو تگ وَأَنَّ سَعْيَهُ سَوْفَ يُرَى و بیشک ای جہد زت گندگ بھی ثُمَّ يُجْزَاهُ الْجَزَاءَ الْأَوْفَى پدا ایا سرجم مزد اکبت وَأَنَّ إِلَىٰ رَبِّكَ الْمُنْتَهَى و بیشک تی پرورتگار نے مگاہیں تو آترجاہ وَأَنَّهُ هُوَ أَضْحَكَ وَأَبْكَى بیشک ہمائنت کے کندائنیت و گریوائنیت وَأَنَّهُ هُوَ أَمَاتَ وَأَحْيَا و ہما کشیت و زندہ کنت وَأَنَّهُ خَلَقَ الزَّوْجَيْنِ الذَّكَرَ وَالْأُنثَى
أنثى وهمية جوड़ كتغنت دوين جفت نر ومادق من نطفة إذا تمنى چپٹی آپا وحدے کیا دور دیگ بیت وأن عليه النشأة الأخرى وهمي سرائن دومی پیدا کنگ وأنه هو أغنى وأقنى وهمائنت کے مالدار کن تو سیر و سرفراز کنت بزن لاہتینا ہمین چو مالدند کہ آئی ضرورتاں پورا کنت بلے ہیچ پشت نہ کپی و لاہتینا ہمین چو دند کہ آئی ضرورت ہوں پورا بند و زیادتی ہوں پشت کپیت کہ آہاں مچ کنت وَأَنَّهُ هُوَ رَبُّ الشِّعْرَى و بیشک ہما پرورتگارند شعرائے شعرا ہما استارند کہ عرب لہتے مردمہ یہ عبادت کت ادا چا استار نام گرگا لوٹ عربہ ہمیں نیمگا دلگوشی دیا گیت کہ اشیاء کے شما بندگیہ کنت ای وط شما پیمے مخلوق ہے او آوتی جوڑ کنگے تا اللہ محتاج ہیں لی ای شمارا چی دات کنت کہ شما ایشی بندگیہ کنے مراد ہمشند کے بندگی لائق ایو کا اللہ ہند کے درستانی جوڑ کنو کنت و بید ایا آدھگ درستانی بندگی ردنت و غلطنت وَأَنَّهُ أَهْلَكَ عَادًا الْأُولَى و ہمیں نیست و نابود کت پیسرگی عاد قوم عادا اولا پمشا گوشک بھی کہ آچا ثمودا پیسرا یا پمشا کہ نوح علیہ السلام قوما رند ای اولی قومت کے تباہ کنک بیت وَثَمُودَ فَمَا أَبْقَى و ثمود نی آئیہ ہچ کس پشت نگبت وَقَوْمَ نُوحٍ مِّن قَبْلُ إِنَّهُمْ كَانُوا هُمْ أَظْلَمَ وَأَطْغَى و نوح قوم پیسر ترا بیشک آیا ناانصافی و سرکشی کو تگت وَالْمُؤْتَفِكَةَ أَهْوَى و چپی کتگی شہر کے یہ جہلہ دوردات مراد لوط علیہ السلام قومت کے اللہ ایدیم پرادیم کت فَغَشَّاهَا مَا غَشَّا یہ پوشتے ہمیہ کے پوشت بزا پدا آئین سرا سنگ ریچی بیت فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكَ تَتَمَارَى گوڑا توتی پرورتگار کجام نعمتانی تہا شک کنے هَذَا نَذِيرٌ مِّنَ النُّذُرِ الْأُولَى ای ترسینو کی چو پیسرگی ترسینو کان بزا محمد صلی اللہ علیہ وسلم پیسرگی پیغمبرانی پیمے یک پیغمبری وحدی کے پیسرگی پیغمبر دراہ بشر و انسان بتگند گوڑا پا اشیاء انسان بیگا شما پرچا اجکا و حیران ہے بزا ای حیرانی چیزی نہیں ازفت الازفہ نزدیک اتک نزدیک آوکیں لیس لها من دون اللہ کاشفہ بید اللہ ای کس دیر کت نکنند افمن هذا الحدیث تعجبون آیا نشما چا ای حبرا عجب کنت چا حدیث مراد قرآن انت بزا اشی سرا شما حیرانت و مسکرہ کنت حقیقتا نا اشیا حیرانی حبر ما و نا مسکرائی بلکہ اے ہدایت کتاب کے اشیا عاقل عقلمند رہشونی زیرنت وَتَضْحَكُونَ وَلَا تَبْكُونَ و شما کندت و نگریوت وَأَنْتُمْ سَامِدُونَ و شما گوازی کا نگایت بزن باید ہمشند کہ مردم اشی وانگ وحدہ عاجز بھی و چا اللہ ترسا بگریت بل شمایت کیا یہ وانگ وحدہ کندت و مسکرہ کنت فَاسْجُدُوا لِلَّهِ وَاعْبُدُوا نی اللہ سجدہ بکنت و ہمیں یہ بندگیہ بکنت ای آیت وانگا گو مردم بائدنت کے سجدہ بکنت ای فرض نہیں بلے جوان ترنت شت ترنت ہنچو کے صورت بنداتا بیان بیت